پی پی 168 میں انتخابی دنگل پولنگ کا عمل جاری نون اور جنون آمنے سامنے تحریک انصاف کے ملک اسد کھوکھر اور نون لیگ کے رانا خالد قادری کے درمیان کڑا مقابلہ متوقع لیگی متوالوں کو جیالوں کی حمایت حاصل کپتان کے کھلاڑی بھی سیاسی میچ جیتنے کے لیے پرعزم حلقے میں کل 83 پولنگ سٹیشنز قائم 1,26,912 ووٹرز اپنا حق رائے دہی استعمال کریں گے ضمنی الیکشن میں سمندر پار پاکستانیوں کو بھی ووٹ کاسٹ کرنے کی سہولت 4,677 ووٹرز اپنا حق رائے دہی استعمال کریں گے سیکیورٹی کے سخت انتظامات 16 پولنگ سٹیشنز حساس قرار پولیس اور رینجرز کے دستے تعینات صبح سویرے پولنگ کا عمل سست روی کا شکار تحریک انصاف اور نون لیگ نے پولنگ سٹیشنز کے باہر کیمپ لگا لیے دونوں جماعتوں کی جانب سے ووٹرز کو گھروں سے نکالنے کا سلسلہ جاری سیاسی میچ سے قبل کھلاڑی گرما گرم ناشتے سے وارم اپ آشیانہ روڈ پر تحریک انصاف کے ووٹرز اور سپورٹرز کے لیے پرتکلف ناشتہ حلوہ پوری اور نان چنے سے توازو ہائی کورٹ کا بار بار ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی کرنے والے کے لائسنس منسوخ کرنے کا حکم اوور سپیڈ کرنے والوں کے خلاف بھی کارروائی کی جائے جسٹس علی اکبر قریشی کے ریمارکس چیف ایگزیکٹو سیف سٹی پروجیکٹ سے عمل درآمد رپورٹ 17 دسمبر تک طلب ہائی کورٹ نے اظہر صدیق ایڈوکیٹ کی درخواست پر احکامات جاری کیے وزیراعلی پنجاب سے سپریم کورٹ بار ایسوسیشن پاکستان کے صدر امان اللہ کی ملاقات وکلا برادری کے مسائل کے حل کے حوالے سے تبادلہ خیال عثمان بزدار کا کہنا ہے کہ قانون کی عملداری یقینی بنانے کے لیے وکلا برادری کا کردار کلیدی حیثیت رکھتا ہے آشیانہ اقبال سکینڈل کیس فواد حسن فواد اور احد چیمہ سمیت 7 ملزمان کو آج احتساب عدالت پیش کیا جائے گا احتساب عدالت کے جج نجم الحسن کیس پر سماعت کریں گے نئی حکومت کا پرانا فیصلہ پنجاب پولیس پھر سے پرانی وردی پہنے گی ترجمان وزیراعلی پنجاب کا دعویٰ ڈاکٹر شہباز گل کہتے ہیں آئی جی پنجاب پرانی یونیفارم استعمال کرنے کا فیصلہ کر چکے الحمرا ہال میں اخبار فروش یونین کے 9 منتخب عہدیداروں کی تقریب حلف برداری وزیر اطلاعات فیاض الحسن چوہان نے عہدیداروں سے حلف لیا صدر اخبار فروش یونین چوہدری نذیر بولے ہم صرف روزی نہیں کما رہے خدمت خلق بھی کر رہے ہیں مینیجنگ ڈائریکٹر دنیا میڈیا گروپ نوید کاشف کی 9 منتخب عہدیداروں کو مبارکباد کہا اخباری صنعت اور اخبار فروش ایک دوسرے کے لیے لازم و ملزوم ہیں وقت کی پابندی اخبار فروشوں سے سیکھنی چاہیے اخبار فروش یونین کے ساتھ اور ضمیر فروش یونین کے خلاف ہیں آئین و قانون کے تحت معاملات چلانے کے پابند ہیں نجم سیٹھی کے پاس چڑیا ہے تو میرے پاس باز ہے صوبائی وزیر اطلاعات فیاض الحسن چوہان کا اخبار فروش یونین کی تقریب حلف برداری سے خطاب اور پنجاب گروپ آف کالجز کا معیاری تعلیم کے ساتھ طلباء کو معیاری تفریح کا بھی تحفہ رنگا رنگ یوتھ فیسٹیول کا اہتمام موسیقی کے تڑکے نے رنگ و نور کی رونقیں بڑھا دیں گلوکارہ آئمہ بیگ کی شاندار پرفارمنس طلبہ خوب لطف اندوز ہوئے